क्योंकि हर शोबे में जो उनकी नाकामी और तबाही मचाई है PTI ने, दहशत गर्दी के हवाले से भी की जो परफॉर्मेंस है वो पूरी कौम के सामने है। आवाम के मंशा आज उनके माथे पे लिखी है। सवाल करने से पहले वो आपको ठोक के जवाब देते हैं कि कब आप हमारी इस हुकूमत से जान छुड़वाएंगे। अगर आज हम इकट्ठे न हुए और हमने अपने अंदर हमआहंगी पैदा न की और हमने एक एजेंडा के ऊपर इत्तेफाक न किया तो मैं फिर एट द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन कहूँगा कि फिर कौम हमें माफ़ नहीं करेगी। तमाम आइनी, कानूनी और सियासी ऑप्शन को हमें बिला ताख़ीर हमें उनको इस्तेमाल करना होगा। अवाम का एतमाद उठ चुका है और अब पार्लियामान का एतमाद भी उठना चाहिए। जो पार्लियामानी जमहूरी और आइनी तरीका है इस हुकूमत को हटाने के लिए एहतजाज के साथ साथ वो अदम एतमाद का अमल है। पाकिस्तान को हमने बचाना है तो इमरान को हमें निकालना है। नवाज शरीफ की सियासत का मुस्तकबिल बताएगा कि उनकी सियासत नस्ला टावर की तरह गिरेगी और पीपल्स पार्टी की सियासत तिजोरी हाइट्स की तरह गिरेगी। फजल रहमान साहब हमारे इत्तेहादियों के पास मदद लेने के लिए चले गए। आए आप दोनों इकट्ठे होके आए, तीनों इकट्ठे होके आओ, सारे गंदे अंडे इकट्ठे होकर इस्लामाबाद आओ, एक ही ठोकर में आपको मार देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लाइव प्रोग्राम देख रहे हैं एहतसाब। मैं इमरान खान हूँ। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं तारुफ करवा देते हैं। आपने सुन ही लिया कि आज क्या चल रहा है और पीपल्स पार्टी की और PMLN की दोबारा कुर्बतें बढ़ गई हैं और वो क्या रंग लाएंगी, क्या ये मिलकर अपना टारगेट अचीव कर लेंगे, क्या चीज़ें तय हुई हैं, उनके ऊपर बात करते हैं प्रोग्राम में। मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से स्टेट मिनिस्टर अली मोहम्मद खान साहब मौजूद हैं। अली परवेज़ मलिक साहब PMLN से मेंबर कौमी असम्बली हमारे साथ मौजूद हैं। अखूनज़ादा चट्टान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ आज के प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। पहले मैं आपको ज़रा सुनवा दूं कि पीपल्स पार्टी और PMLN अभी हाल ही में एक दूसरे के बारे में, शहबाज शरीफ साहब वाले स्टेटमेंट तो बहुत पुराने हो गए कि सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ नहीं है, इनके पेट फाड़ेंगे, उनके अंदर से पैसे निकालेंगे और वो पैसे अवाम के कदमों में निशावर करेंगे। ये वाले स्टेटमेंट बहुत पुराने हो गए। अभी हाल ही में क्या कुछ हुआ है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का नून लीग के खिलाफ जो बयानात हैं, ज़रा वो आप सुन लें, वो क्या कह रहे थे। हम तो जेल तक पहुंचे और हमने तो कहा कि देखो अब हमारा मुखालिफ नहीं नजरियाती बन चुका है। पता लगा उनका तो कोई दिलचस्पी नहीं है इमरान खान को हटाने में। वो तो कहते थे कि आर और पार होगा। आपने देखा कि कैसे आर और पार होते होते हम पांव पकड़ने की सियासत पर पहुंच चुके हैं। अब वो कहते हैं कि जिसके भी पांव पकड़ना पड़ेगा हम पकड़ेंगे वजीर आजम बनने के लिए। ये नजरियाती सफर आर और पार से लेके पांव पकड़ने तक की सियासत तक पहुंच चुके हैं। जी, ये सिर्फ बातें जो हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने नहीं की थी, आसिफ अली जरदारी साहब ने भी बड़ी अहम बातें की थी नून लीग के हवाले से, वो भी ज़रा आप सुन लें, ज़्यादा पुरानी नहीं है। हर जगह पे हम इनसे लड़ेंगे, हर मोहल्ले में इनसे लड़ेंगे, इसलिए कि पाकिस्तान के ये खिलाफ, ये मेरी धरती के खिलाफ हैं। जो इस धरती में नहीं मरना चाहता हो उसकी क्या मसला है। तो जरदारी साहब को आपने सुना कि हर जगह हर मोहल्ले में लड़ेंगे, पाकिस्तान के खिलाफ हैं, धरती के खिलाफ हैं। मरियम नवाज साहिबा ने पीपल्स पार्टी के बारे में क्या बयान दिया वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। मैंने आपसे कहा कि शहबाज शरीफ साहब के और नवाज शरीफ साहब के जो बयान ज़रा थोड़े से पुराने हो गए हैं। आजकल जो लेटेस्ट बयान हैं वो मरियम नवाज साहिबा के, सुनिए। खुशी है कि सफबंदी हो गई है, लकीर खिंच गई है। निहायत अफसोस है आपने एक छोटे से ओहदे के लिए हक के हुक्मरानी की जिद्दोजहद को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन क्या होता है भाई, छोटा सा वक्ती फायदा है। आपने बाप से वोट ले लिए। बाप जो है वो संजरानी साहब के कहने पे तो वोट नहीं करेगा ना। संजरानी साहब को भी जब बाप कहेगा तो वो उस वक्त वोट करेंगे। तो ये आपने सुना। इसके अलावा मरियम नवाज साहिबा ने ट्वीट भी किए थे मुख्तलिफ, जिनमें सेलेक्टेड करार दिया था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को और उसकी क़यादत को कि सबसे बड़े सेलेक्टेड ये लोग हैं। लेकिन अभी आज वो कह रहे थे कि दिल जुड़ गए हैं, शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे, और वो ये भी फरमा रहे थे कि मैं बीच में खड़ा हूँ। और वहाँ पे ख्वाजा साद रफीक साहब भी मौजूद हैं। मुझे उनका बड़ा ज़बरदस्त जुमला याद है। वो ये कह रहे थे कि जरदारी साहब कितने पैसे खाने हैं, कितने आपका पेट भरेगा, आपने कितना और खाना है पाकिस्तान को, आपका पेट क्यों नहीं भरता, कैसे आपका ये पेट भरेगा, ये जरदारी साहब से पूछा था।
امید ہے کہ آج شاید سعد رفیق صاحب کو پتہ چل گیا ہوگا, انہوں نے زرداری صاحب کو کھانا کھاتے ہوئے بھی دیکھ لیا ہوگا. بہرحال میڈیا نے رپورٹ کیا کہ زرداری صاحب اپنا کھانا اپنے ساتھ لے کر آئے تھے. سب سے پہلے پی ایم ایل این سے میں علی پرویز ملک صاحب, آپ کے خیال میں پھر چل پائیں گے یا پھر لڑ پڑیں گے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این, اور اکٹھے ہونے کی اس موقع پر اب وجہ کیا ہے, گارنٹی کیا ہے کہ پھر ایک دوسرے کو دھوکہ نہیں دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ عمران بھائی, آپ نے اپنے پروگرام میں یاد کیا. دیکھیں, ایک چیز یاد رکھیے گا کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی دو مختلف جماعتیں ہیں, دو مختلف نظریے ہیں, اور وہ جو آج صرف اور صرف اکٹھی ہو رہی ہیں وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا کے اوپر ہے کہ ہمیں عمران خان صاحب کی حکومت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے آپس میں کوآپریٹ کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ آپ نے پچھلے جو 2.5-3 سال کے اندر یہاں پہ طرز حکمرانی دیکھا ہے جس کے اندر معاشی قتل غریبوں کا ہوا ہے, جس کے اندر آپ نے نیشنل ایکشن پلان کو جس طرح سے آپ نے ڈسون کیا اور جس کیجولنس کے ساتھ آپ نے طرز حکمرانی کو چلائی, آپ دیکھ رہے ہیں دہشت گردی ایک دفعہ پھر سر اٹھا رہی ہے. تو اس قسم کے جب مسائل سامنے آئے ہیں تو 1 پوائنٹ ایجنڈا کے اوپر آپ سارے اکٹھے ہو رہے ہیں, اور یہی پی ڈی ایم کے پیچھے وہ بنیادی سوچ تھی جس کے اوپر آپ نے یہ الحاق بنایا تھا, اور اس کے اندر چند ایسی چیزیں ہوئیں جس سے جو اعتماد کی فضا ساری جماعتوں کے درمیان میں تھی اس کو ٹھیس پہنچی. تو آج ایک دفعہ پھر اعتماد بحال کرنے کے لیے کوشش ہو رہی ہے, اور اس میں ہم یہ کوئی کسی جگہ پہ بات نہیں ہوئی کہ جی کہ ہم کوئی یہ الیکشن الائنس بن جائے گا یا اکٹھے ہو کے الیکشن لڑیں گے. اس وقت ہمارے سامنے عمران خان صاحب کی یہ نالائق حکومت ہے جس کے خلاف ہمیں یہ ٹیکل کرنا ہے معاملہ, اور اس کے بعد جب الیکشن کا میدان لگے گا تو سارے اپنے اپنے امیدوار پیش کریں گے اور اس میں اپنے اپنے نظریے کے مطابق ووٹ لینے کی کوشش کریں گے. تو اس کو ابھی صرف 1 پوائنٹ ایجنڈا کے اوپر دھیان رکھیں, اس کے آگے جانے کی ضرورت ہے. 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا جو آپ کا پہلے بھی تھا, جب پہلے بھی ہم نے آپ سے سوال کیا آپ نے کہا کہ ہم کون سی رشتہ داری کر رہے ہیں, آپ نے کہا کہ ہم کون سا مل کے الیکشن لڑنے جا رہے ہیں, ہمارا تو پولیٹیکل مخالفت ہے, یہ تو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ عمران خان کو کیسے ہم نے نکالنا ہے. یہ پچھلے 3 سال سے یہ والی بات ہم آپ کی سن رہے ہیں. آپ اکٹھے ہوتے ہیں, پھر ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں, پھر اکٹھے ہوتے ہیں, پھر برا بھلا کہتے ہیں, پھر اکٹھے ہوتے ہیں, پھر تو یہ تہمت لگانے کا اس دفعہ ایسا کیا ہے کہ لوگوں کو لگے کہ آپ اکٹھے ہوئے ہیں, آپ کی نیت یہی ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو نہیں بچانا بلکہ آپ نے پبلک کو بچانا ہے اور آپ نے پبلک کے لیے کچھ کرنا ہے. دیکھیں, اس میں جو پی ڈی ایم کی تحریک پہلے کمزور ہوئی تھی وہ کس وجہ سے ہوئی میں اس ڈیٹیل کے اندر نہیں جانا چاہتا, پر عوام بخوبی جانتی ہے کہ ہمارے درمیان میں کیا کنفیوژن ہوئی تھی. اس وقت بھی کوئی گارنٹی موجود نہیں ہے, جو گارنٹی ہے وہ عوامی رد عمل, عوامی پریشر ہے جو مجبور کر رہا ہے سیاسی جماعتوں کو کہ ان نالائقوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں. اور اگر کوئی پارٹی اس تحریک کو ایک دفعہ پھر کمزور کرے گی اس کو عوام کی عدالت کے اندر جا کے اس کا خود جواب دینا پڑے گا. ہم تو ان ارنسٹ کوشش کر سکتے ہیں نا سب کو اکٹھا کرنے کی, اور آئینی ذمہ داری بھی شہباز شریف صاحب کے اوپر ایز لیڈر آف دی اپوزیشن ان دی نیشنل اسمبلی موجود ہے, تو وہ اس کو بھی اچھے انداز کے اندر سر انجام دینا چاہتے ہیں, اور ہم سب کو اکٹھا کر کے ایک افیکٹو اپوزیشن آئین کے دائرہ کار کے اندر رہتے ہوئے, کوئی ہم نے لشکر کشی نہیں کرنی, کوئی ہم نے املاک کو نقصان نہیں پہنچانا, کوئی پی ٹی وی کے اوپر حملہ نہیں کرنا, پر جو ہمارا جمہوری حق اور جمہوری رائٹ ہے ہم اس کو ایک بھرپور انداز میں سب کو اکٹھا کر کے ایکسرسائز کرنا چاہتے ہیں. میں پہلے ذرا خونزاد چٹان صاحب سے پوچھوں پھر گورنمنٹ کے پاس جاؤں گا. خونزاد چٹان صاحب, آپ کے پاس جو مین چیز ہے, بلاول صاحب نے آج اس کے اوپر بات بھی کی, وہ یہ چاہتے ہیں کہ عدم اعتماد کا معاملہ کیا جائے, اور کچھ میڈیا ہاؤسز یہ خبر چلا رہے ہیں, تصدیق اس کی نہیں کی جا سکتی لیکن وہ سورسز سے چلا رہے ہیں, اور سورسز سے کچھ انفارمیشن میرے پاس بھی ہے, لیکن اب وہ لوگ یہ چلا رہے ہیں کہ پی ایم ایل این نے کچھ نام بھی بتائے کہ جناب یہ بندے پی ٹی آئی کے ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں اور ہمارے ساتھ اچھی ایک اسٹرینتھ ہے پی ٹی آئی کی جو رابطے میں ہے, اور پیپلز پارٹی نے اس کے اوپر پھر یہ کہا ہے کہ تحریک عدم اعتماد لائی جائے, لیکن پی ایم ایل این اس پہ حامی نہیں بھرتی. آپ کے خیال میں اس مرتبہ اتنی سنجیدگی پیدا ہو جائے گی کہ تحریک عدم اعتماد لائی جا سکے؟ اور وہ دو پارٹیاں تحریک عدم اعتماد کی بات کر رہی ہیں جو ایک سمپل بل, نہ قومی اسمبلی میں جب روکنا تھا تو شہباز شریف غائب, اور جب سینٹ میں روکنا تھا تو پھر یوسف رضا گیلانی غائب. تو پھر کیسے آپ کے تو اپنے بندے ٹھیک نہیں ہیں سر, آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے ایسا لگتا ہے, تو کیسے تحریک عدم اعتماد آپ لے کر آئیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, یہ تو ایک ٹائم تھا جو یہ سوال تھا یہ ہم سے, جب ہم نے یہ کہا کہ ہم اس حکومت کو ہٹانے کے لیے جمہوری اور آئینی راستے کو اختیار کریں گے, ہم اس حکومت کو شہید نہیں بننے دیں گے کہ یہ کل جا کے عوام کے پاس کہ ہم تو ووٹ ڈیلیور کرنے والے تھے, ہم تو اپنی تمام وعدے پوری کرنے والے تھے, لیکن ہم کو غیر آئینی غیر جمہوری طریقے کے ذریعے ہٹایا گیا.
इस वक्त भी हम सारे एक चीज पे तो पीडीएम वाले मुतफिक थे कि अगर इस मुल्क को बचाना है, इस मुल्क में गरीब को बचाना है, इस मुल्क के इदारों को बचाना है, तो ये नालायक नाअहल हुकूमत को हटाना है। लेकिन इख्तिलाफ तरीक़ाकार पे था। पहले हमारे दोस्त कह रहे थे कि हम ज़िमनी इलेक्शनों में हिस्सा नहीं लेंगे, हम सेनेट के इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेंगे, हम अपने इस्तीफा दे के और जाएंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का यही मौक़िफ़ था कि भाई इसके लिए सही तरीका ये है कि हम आदमी एतमाद लाए, इनसे अपने मेंबरान जो है वो नाला है, इनके कोलिशन इनसे नाराज़ है, इनके इत्तेहादी इसके साथ नहीं है। और हमसे यही सवाल पूछा गया था कि ये कैसे, जैसे आपने खान साहब पूछ लिया कि ये कैसे होगा, तो इस कैसे का जवाब हमने यूं दिया कि चलो हम गिलानी साहब को कौमी असेंबली से इलेक्शन लड़ाते हैं और हम आप लोगों को डेमो चलाते हैं कि ये कैसे होगा। और वही हमने डेमो चलाया और गिलानी साहब वहां से जीत गया। लेकिन फिर भी हमारे जो दोस्त थे वो हमारे रास्ते पे नहीं आए। सर हम एक मिनट सर, वो खुफिया वोटिंग थी, खुफिया राय शो। जब अगले दिन इमरान खान साहब ने कहा कि मैं एतमाद का वोट ले रहा हूं, तो जब शो ऑफ हैंड हुआ तो वो जीत गए। इमरान खान को हटाने के लिए शो ऑफ हैंड करना पड़ेगा और आपकी जिम्मेदारी होगी कि आप आधी से ज्यादा स्ट्रेंथ अपने साथ खड़ी करके शो करें। वो इतना सादा नहीं होगा कि छुप के वोट डाला और निकल गया। खान साहब जब आदमी एतमाद का वोटिंग होगा वो शो ऑफ हैंड से नहीं होगा, वो बैलेट के जरिए होगा। और खान साहब ने जो नहीं भाई नहीं, आइन को तो पढ़ लें, आइन तो पढ़ लें। बैरिस्टर साहब बैठे हुए हैं, पूछ लें आप। बैरिस्टर साहब बैठे हैं, बल्कि आपके साथ जो पीटीआई के मेहमान हैं वो मिनिस्टर इस चीज के हैं। अच्छा, मेरा एक बात तो सुने ना, वो तो खान साहब ने अकेले घोड़े पे सवार हो के मैदान में आ गया और घोड़ा दौड़ाया और कह दिया कि मैं जीत गया। हमारा तो इस तरह का कोई प्रोग्राम था ही नहीं कि हम जाके और अभी इस पे आदमी एतमाद करें। हम तो अपनी तरीके से इस पे आदमी एतमाद लाना चाहते थे, इसके लिए पहले होमवर्क करना चाहते थे। जिस तरीके से हमने गिलानी साहब को जितवाने के लिए ग्राउंड पे काम किया, इस तरह के ग्राउंड पे काम करने के बाद हम आना चाहते थे। बल्कि हमारा तजवीज़ ये था कि हम पंजाब में बहुत आसानी से कर सकते हैं, तो पहले पंजाब सूबे में आदमी एतमाद लाते हैं और फिर इसके बाद नेशनल असेंबली में आके यहाँ पे ये हाइब्रिड हुकूमत को हटाते हैं। तो अभी क्या इरादा है? अभी पहले पंजाब में पहले कौमी हमारा तो पहले खान साहब हमारा तो पहले भी यही इरादा था, हमारा तो आज भी यही इरादा है। अगर हमारे दोस्त आज भी कहते हैं कि हम इस्तीफा दे के घर चलते हैं, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो इस चीज के लिए तैयार नहीं है। हम तो उस हुकूमत को जमहूरी तरीके से हटाना चाहते हैं, और जब तक हम उसको हटा नहीं सकते तो इनकी जो फैसले हैं इसके खिलाफ एहतजाज करेंगे, लोगों में अवेयरनेस पैदा करेंगे और इस हुकूमत को एक्सपोज करेंगे। ठीक है, अच्छा मैं एक मिनट आपके पास आता हूं। मैं जरा अली मोहम्मद खान साहब से। अली, वैसे पीपल्स पार्टी के दौर में नून लीग और पीटीआई यही बातें करते थे, नाअहल हुकूमत है, बर्बाद कर दिया है, निकालो इनको। तब आप और नून लीग दोनों जमातें ये कहते थे। फिर नून लीग का दौर आया, फिर आपकी जमात और पीपल्स पार्टी ये कहते थे कि नाअहल हुकूमत है, नकम्मे है, मुल्क को बर्बाद कर दिया, गरीब को मार दिया, निकालो इस हुकूमत को। और अब आपकी हुकूमत है तो बाकी दोनों जमातें मिलकर कह रही हैं वही बातें जो हमेशा हम सुनते आए हैं। निकालना कैसे है, उसके लिए पीपल्स पार्टी के पास एक फार्मूला मौजूद है, और आज वो फार्मूला नवाज शरीफ साहब के सामने भी रखा गया, यानी उनके साथ टेलीफोन पे बात भी करवाई मरीम नवाज साहबा ने, जो मुबैना तौर पे इत्तलाआत हैं। तो आप इसको अपने लिए कितना बड़ा थ्रेट देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी का ये कहना है कि क्योंकि हमने अभी तक ट्राई नहीं किया, लेकिन जब हम ट्राई करेंगे, तैयारी के साथ आएंगे, तो फिर अदम एतमाद हम कर गुजरेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद। बहुत शुक्रिया इमरान भाई। और सबसे पहले तो आज 5 फरवरी है, कश्मीर के साथ सॉलिडारिटी डे है, और मैं समझता हूँ कि आज के दिन तमाम प्राइवेट और सरकारी चैनल्स को कश्मीर के इशू पे पूरा या कुछ सेगमेंट जरूर रखना चाहिए था या रखना चाहिए। मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा, कल हमने सेनेट के फ्लोर पे, सर हमारे लिए तो रोज ही कश्मीर डे, हम अक्सर बात करते हैं उसके ऊपर। आप तो हैं, आप तो करते हैं, आप तो हैं ही, आपका तो ताल्लुक ही उस इलाके से है। कल हमने जॉइंट रेजोल्यूशन पास की है, अपोजिशन हुकूमत सब ने यूनानिमसली,
اور الحمدللہ پورا پاکستان، اور آج میں مردان میں ہوں، اپنے علاقے میں بھی ہم نے اسٹوڈنٹس کے ساتھ اور سول سوسائٹی اور سب لوگوں نے مل کے ایک مضبوط پیغام دیا ہے. مردان سے بھی پورا پاکستان، پورا خیبر پختونخوا جو ہے، یہ چٹان صاحب بیٹھے ہیں، ان کے ہمارے بزرگ، ہمارے پرکھ جو تھے، ہم ہی ہمارے بزرگ وہاں سے گئے تھے ٹرائبل ایریا سے اور اپنی کشمیریوں کے ساتھ شانہ بشانہ وہاں پہ لڑے تھے. یہاں سے میسج بالکل کلیئر ہے کہ انشاءاللہ ہم اپنی کشمیریوں کے ساتھ ہیں ڈپلومیٹک ایفرٹس میں بھی، اور جو مسلمان کی ذمہ داری ہے ان تمام ذمہ داریوں سے ہم واقف ہیں. جب ضرورت پڑے گی ہم اپنے آباء و اجداد کی یاد انشاءاللہ دوبارہ یاد تازہ کریں گے. اچھا، جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے عمران بھائی، سب سے پہلے تو میں یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ بتا دوں. یہ آرٹیکل میرے پاس سامنے آئین ہے، آرٹیکل 95 بڑا کلیئر ہے. ووٹ آف نو کانفیڈنس کس طریقے سے آئے گا، ریزولوشن کیسے آئے گی. وزیر اعظم کا انتخاب ہمیشہ بائی ڈویژن ہوتا ہے، ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی بائی ڈویژن ہوگا. تو اس میں خفیہ بیلٹ نہیں ہوتا. خفیہ بیلٹ اس لیے ہوتا ہے اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر کے لیے، کیونکہ وہ کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہوتا ہے، تو اس میں ایک مارجن دیا جاتا ہے تاکہ اگر کوئی حکومتی بندہ یا اپوزیشن کا بندہ اس کو ووٹ کرنا چاہے تو آزادی سے وہ کر سکے. باقی جس جماعت سے آپ پاس ہوئے ہوتے ہیں تو پی ایم کے انتخاب پہ اور بجٹ میں فائنانس بل پہ آپ کو اوپنلی ووٹ کرنا پڑتا ہے. اچھا، یہ تو بات ہوگی. جہاں تک ان کا تعلق ہے کہ کیا یہ ہمارے خلاف اکٹھے ہو سکتے ہیں، دیکھیں میں سمجھتا ہوں نہیں ہو سکتے. اس کی وجہ یہ ہے دے آر پولز اپارٹ، دے آر مائلز اپارٹ. آپ جب اکٹھے چلتے ہیں تو کوئی آئیڈیالوجی ہوتی ہے جو آپ کو جوڑ کے رکھتی ہے. یا تو آپ ملک کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، آپ یہ کلیم کر رہے ہیں ملک کے لیے کر رہے ہیں، لیکن کتنی حد تک یہ اس میں مخلص ہیں. تو پھر یہاں پہ بہت بڑا کوشچن مارک یہ ہے کہ اگر آپ ملک کے لیے کر رہے تھے، کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں علی محمد یا میرا لیڈر عمران خان یا ہماری جماعت ملک کے لیے جو ہے وہ نقصان کا باعث ہے، تو پھر ایک میرا بہت بڑا سوال یہاں پہ بنتا ہے اور وہ یہ ہے کہ کیا وجہ تھی کہ کیا آپ کی ملک سے محبت جو ہے یہ سیگمنٹس میں ہے، یہ ٹوٹو میں چلتی ہے، کہ اچانک آپ کو ملک کی محبت یاد آتی ہے، پھر اکٹھے ہو جاتے ہیں، پھر اچانک آپ کی ملک کی محبت چلی جاتی ہے. کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جوائنٹ موومنٹ کیوں نہیں ہوتی؟ کوئی کہتا ہے استعفے دیتے ہیں، کوئی کہتا ہے نہیں دیتے، کوئی کہتا ہے نو کانفیڈنس، دوسرا کہتا ہے نہیں، ایک کہتا ہے میں نکل رہا ہوں، دوسرا کہتا ہے نہیں تم تب نکلو میں اب نکلوں گا. تو دیز آر دی تھنگز جو کلیئر ڈویژن ہے. دیکھیں وجہ کیا ہے، یہ صرف اور صرف بغض انہوں نے اور بھی کام کرنے ہوتے ہیں. کسی کی کوئی شادی ہے، کسی کی کوئی اور مجبوری ہے، کوئی کورونا ہے، 100 چیزیں اور ہوتی ہیں. سمپل سی بات ہے، اب خالی سیاست ہی تو نہیں کرنی، ان کی اور زندگی کے عوامل بھی ہیں. بھائی جان میں بھی سن لیں، یہ حب پاکستان میں نہیں ہے، حب پاکستان میں نہیں ہے، یہ بغض عمران خان میں اکٹھے ہیں. اس وجہ سے دے جسٹ وانٹ عمران خان آؤٹ آف دا سسٹم. اچھا، دوسرا اب تو وہ بلاول نے صاف کہا، کیا ہے، انہوں نے صاف کہا کہ ہمارا ایک ہی مشن ہے عمران خان کو نکالنا. اس کے لیے ہمیں کچھ بھی کرنا پڑا، کوئی بھی طریقہ کرنا پڑا، ہم کریں گے. آگے سن لیں. دیکھیں اس بات میں عمران بھائی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان کو تباہی کے دھانے تک پہنچا دیا گیا تھا. پاکستان کا خزانہ جو ہے وہ عدم ہوا پڑا تھا. ایک ملک جو 70 سال پہلے آزاد ہوا تھا اور 2018 میں اس میں ایک مہینے کا جو ہے امپورٹ بل کے آپ کے پاس پیسے نہیں تھے. $9 ارب آپ کے پاس فوریکس ریزرو پڑے ہوئے تھے. کم از کم $20 ارب آپ کے پاس فوریکس ریزرو ہونا چاہیے. 3 مہینے کا امپورٹ بل تو ہونا چاہیے. وہ خزانہ کدھر گیا؟ وہ کون لوٹ کے چلا گیا؟ تاتاری آ گئے، ہلاکو خان آ گیا، کون آ گیا؟ چنگیز خان آ گیا. وہ سارا کچھ تو تباہ تھا. آپ کے ادارے کرپٹ، آپ کی میرٹ کی کوئی جو ہے پابندی نہیں. پاکستان کا نام دنیا میں ایک ایسی ملک کے طور پہ جو قرضوں پہ چلتا تھا. تو اب یہاں پہ کوشچن مارک یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے، اگر ہم لوگوں نے وہ سارا کیا تھا پھر تو یہ بڑا اچھا کر رہے ہیں اگر ہمارے خلاف ہیں، لیکن اگر ہم اس کو ٹھیک کرنے آئے تھے، ہم سے گلا تو ہو سکتا ہے کہ کتنا ٹھیک کیا، لیکن جن لوگوں نے تباہ کیا یا جن کی حکومتوں میں تباہ ہوا، آج وہ اکٹھے ہو کے اس آدمی سے سوال پوچھ رہے ہیں جو ٹھیک کرنے نکلا ہے. سب سے پہلے تو اپنے خلاف آپ تحریک چلائیں کہ آپ لوگوں نے اس ملک کی حالت کیوں کی کہ ہم لوگوں کو جو ہے ان مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اور آخری بات یہ ہے، بلاول صاحب بصد احترام، یا میاں شہباز شریف صاحب کی بھی آپ نے سنائی، بلاول صاحب کی جماعت کی سندھ میں تقریباً 15-20 سال سے حکومت ہے. کیا بلاول صاحب وہ سارا کچھ کراچی، حیدرآباد اور انٹیریئر سندھ اور تھر کو دے چکے ہیں جو باقی پاکستان کو دینے نکلے ہیں؟ اور جہاں تک شہباز صاحب کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں میاں صاحب کو اللہ نے 3 بار موقع دیا، انہوں نے تھوڑی بہت کوشش بھی کی ہوگی، موٹر ویز بنائی ہوں گی، لیکن کیا ملک کو اس نہج پہ لے جا سکے 3 بار وزیر اعظم بن کے، جہاں پہ ہم کلیم کر سکیں کہ پاکستان ایک معراج پہ پہنچ گیا؟ 3 بار وزیر اعظم بن کے اگر آپ کچھ نہیں کر سکے تو 4تھی بار آ کے کون سا تیر چلا دیں گے؟ چلیں میں ایک بریک لے لوں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. پھر یہ سوالات ہم رکھ دیں کے سامنے، وہ رسپونڈ کریں گے، ان کے نمائندہ موجود ہیں. ایک بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. یہ ایک ملاقات تو تھی علی پرویز ملک صاحب،
لیکن اس ملاقات میں ہمیں آؤٹ کم کوئی نظر نہیں آیا سوائے اس کے کہ یہ ایک ملاقات تھی. یعنی اس میں ہمیں نہیں بتایا گیا کہ اب کریں گے کیا, یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ اسٹریٹجی کیا ہے, یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ کس راستے پر چلنا ہے. یعنی اگر پبلک کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں تو پبلک کو آپ نے آج کوئی امید ایسی نہیں دی سوائے اس کے کہ آپ لوگوں نے بیٹھ کر کھانا کھایا اور ایک ملاقات کی اور اس کے بعد آپ نے چند سوالوں کے جواب دیے اور وہ بھی ادھورے. دیکھیں عمران بھائی, میں بھی آپ سے پہلے تو یہ گزارش کروں گا, جس طرح منسٹر صاحب نے بات کی کہ آج کشمیر ڈے ہے تو ہمیں اس کے اوپر بھی کچھ نہ کچھ اپنے گفتگو کا حصہ بالکل طے کرنا ہے. جی بالکل. اچھا, اور جو چٹان صاحب نے بات کی کہ جی استعفے والے جو راستے ہیں ہم اس کے اوپر بالکل ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہیں. دیکھیں اس وقت بھی جب بات ہوئی تھی تو استعفے ور ون آف دی آپشنز, اور وہ اسی وقت مؤثر ہو سکتے تھے جب ساری کی ساری اپوزیشن کی جماعتیں ان کو مل کے دیں. اگر کوئی بھی ایک جماعت نہیں دیتی تو دوسری اس کو کبھی بھی ایک ٹول کے طور پہ استعمال نہیں کرے گی. تو ہمیں ان چیزوں کو کلیئر کرنا چاہیے. اگر ہم سارے اکٹھے ہو کے دیں گے تو ہم شاید سسٹم کو ڈی لیجٹمائز کر لیں. تو اس لیے طنز کرنا کہ کوئی ضمنی الیکشنوں کے اندر حصہ لے رہا ہے کہ نہیں لے رہا, میرے خیال سے اس قسم کی گفتگو سے پرہیز کرنا چاہیے. کسی کے پاس اگر صوبائی حکومت ہو تو آپ کے خیال میں وہ استعفے دے سکتا ہے؟ دیکھیں, یعنی آپ کے پاس اگر صوبائی حکومت ہوتی پنجاب کی, آپ دے سکتے تھے؟ دیکھیں تو اس کے لیے کبھی آپ نے ماضی میں بھی نہیں دیے. دیکھیں اس کے لیے پی ڈی ایم کا جو اپنا سٹرکچر موجود تھا اس کے اندر یہ بات بحث ہونی تھی نا, اور اس کے اندر آپ اس سٹرکچر کے اندر بیٹھ کے طے کر لیتے کہ ہم نے یہ نہیں کرنا اور اس کا یہ روڈ میپ بنایا, ہم تحریک کو اس طرح آگے لے کے چلیں گے. بٹ ٹی وی کے اوپر اس طرح سے آ کے مناسب نہیں ہے. دیکھیں پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ سندھ کے لوگوں نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے, ہم ان کو وقت سے پہلے اکیلا کیوں چھوڑ دیں؟ جی بالکل, چلیں میں اس بحث میں نہیں جا رہا. میں آپ سے گزارش کروں, یہ جو جد و جہد جس کو اب ہم دوبارہ اکٹھے ہو کے کرنا چاہ رہے ہیں, اس کی دو ڈائمنشنز ہیں. ایک تو وہ ہے جو سڑکوں کے اوپر ہوگی اور آپ نے وہاں پہ عوام کو ان کی جو تکلیفوں کو آواز دینے کے لیے بھرپور جد و جہد کرنی ہے, مل کے کریں گے تو زیادہ مؤثر ہوگی. بنے گا گورنمنٹ, شاید ان کی ڈائریکشن ٹھیک ہو, شاید ان کو ہٹانا پڑے. اور جو ایوانوں کے اندر ہونی ہے اس میں آپ بار بار پنجاب اسمبلی کی طرف جاتے ہیں, آپ نیشنل اسمبلی کی طرف بات کرتے ہیں. میری نظر کے اندر, اور یہ میری ذاتی رائے ہے اور یہ میں پارٹی کے ساتھ بھی شیئر کروں گا, اور چٹان صاحب بھی مجھے پورا یہ یقین ہے کہ وہ اس کی سپورٹ کریں گے, ہمیں اس چیز کا آغاز اس اوان سے کرنا چاہیے جہاں پہ ہمارے پاس نیومیریکل سٹرینتھ موجود ہے. پنجاب اسمبلی کے اندر تو اگر کاف لیگ ہمارے ساتھ نہیں چلتی سینٹ میں, جی بالکل, تو وہاں پہ جہاں پہ ہمارے پاس وہ دلاور خان صاحب والا گروپ ہے, پہلے اس کا فیصلہ کرنا چاہیے کہ وہ کدھر کھڑے ہوئے ہیں, اور اس کے باوجود ہمارے پاس میجورٹی موجود ہے. آئیں دوبارہ وہاں پہ ایک دفعہ آغاز. آپ کے پاس 57 نہیں, اس میں 99 میں سے 57 آپ کے ہیں. نہیں, اس میں دیکھیں وہ دلاور خان صاحب والے وہ نکال بھی دیں پھر بھی آپ تگڑے ہیں. اتنے نہیں ہیں, بٹ ہمارے پاس 51 52 کا نمبر ہے جو 99 کے ٹوٹل ہاؤس کے اندر, تو ہمیں وہاں سے آغاز کرنا چاہیے. اور ایک دفعہ جب کامیابی وہاں پہ ملتی ہے اس کے بعد باقی ایوانوں کے اندر لے کے جائیں. یہ میری نظر میں بہتر اسٹریٹجی ہوگی, ایک ٹارگٹ اورینٹڈ اسٹریٹجی ہوگی. یہ پی ایم ایل این کو, پی ایم ایل این اس کے اوپر پہلے بات بھی کر چکی ہے. جی بالکل. اچھا, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر تو ہتھوڑا مارنا ہے تو وہاں مارو جہاں سے چوٹ لگے. بالکل, اور وہ جگہ ہے سینٹ. اب میں سادہ سوال ہے, میں پیپلز پارٹی سے پوچھ ہی لوں. میں منسٹر صاحب نے جو دودھ اور شہد کی نہریں بہنا شروع ہو گئی ہیں ان کی حکومت کے اندر, میں اس کے اوپر واپس آیا. چٹان صاحب یہ کیوں نہیں کرتے آپ؟ یہ دیکھیں آپ کی سینٹ میں اکثریت ہے, حکومت کا بندہ چیئرمین بن کے بیٹھا ہوا ہے, اس کو ہٹائیں, اپنا بندہ لے کر آئیں. نہیں کرتے آپ. یہ کرنا ہی ہے تو وہاں کر کے دکھائیں نا. دیکھیں جی, سینٹ میں بھی عدم اعتماد لانے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ سینٹ کے چیئرمین کے ہارنے سے حکومت نہیں گریں گی. حکومت تو تب گریں گی جب آپ قومی اسمبلی میں عدم اعتماد لائے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں, اور لانے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیڈران آپس میں بیٹھ کے طے کرے, اگر ضروری ہے تو وہاں پہ بھی لایا جا سکتا ہے. بالکل میرے بھائی نے صحیح بات کی, لیکن علی محمد صاحب نے ایک بات کی, وہ یہ کہ یہ بغض عمران. کئی دفعہ کہا ہے, آپ کو کئی مرتبہ یہ ڈیمانڈ کیا پی ایم ایل این نے کہ چیئرمین سینٹ کو ان کے عہدے سے ہٹانے کے لیے عدم اعتماد کیوں نہیں لا رہی پیپلز پارٹی. پیپلز پارٹی اس کا جواب نہیں دیتی, یا پیپلز پارٹی اس طرف چلتی نہیں ہے. میں نے تو جواب دے دیا نا. اس سے یہ شک پیدا ہوتا ہے کہ آپ ملے ہوئے ہیں. آپ جی خان صاحب, جواب تو میں نے آپ کو دے دیا کہ ہمارا مقصد ہے حکومت کو ختم کرنا, تو سینٹ سے حکومت ختم نہیں ہوگا. آپ خود بھی سمجھتے ہیں. ہو جائے گی سر, کمزور ہو جائیں گے وہ کمزور ہو جائیں گے. مجھے تھوڑا موقع دے دے. آپ کا جو سوال تھا اس کا جواب میں نے دے دیا. آپ اس کو صحیح مانتے ہیں, غلط مانتے ہیں, وہ آپ پہ انحصار کرتے ہیں. بہرحال میں نے جواب دینا تھا, میں نے دے دیا. ہم سمجھتے ہیں کہ سینٹ کے الیکشن کے سے حکومت نہیں جائے گا. میں علی محمد صاحب نے ایک بات کی, وہ کہہ رہے کہ بغض عمران میں. بھائی آپ کو یاد ہوگا کہ جب الیکشن ہوا تو سب نے کہا کہ یہ آر ٹی ایس کے ذریعے بنایا گیا ہائیبریڈ حکومت ہے, ہم اسمبلیوں میں نہیں جا رہے ہیں. تو بلاول صاحب تھا جو انہوں نے سب کو راضی کرایا, سب کو منایا اور اسمبلیوں میں لے آئے کہ جیسا بھی بنائے.
RTS के जरिए बना है, जैसे भी बना है, लेकिन हम उसको मौका देंगे कि ये कारकर्दगी करे और ये मुल्क को आगे लेके जाए। फिर शहबाज शरीफ साहब ने, बिलावल साहब ने, दोनों ने फ्लोर ऑफ द हाउस खड़े होके दोनों ने कह दिया कि भाई आप कदम बढ़ाए, हम आपके साथ हैं। लेकिन आप लोगों ने कदम बढ़ाया तो आप लोगों ने कैसे कदम बढ़ाया? आप लोगों ने करप्शन को 17 से 40 तक पहुंचा दिया। आप लोगों ने कदम बढ़ाया तो 21 अरब का कर्जा जो था वो 53 अरब तक पहुंचाया। आप लोगों ने कदम बढ़ाया तो 85 में जो फ्यूल था वो आप लोगों ने 155 तक पहुंचाया। आपने कदम बढ़ाया तो 100 रुपए का जो डॉलर था उसको आपने 180 रुपए तक पहुंचाया। आपने कदम बढ़ाया तो आपने लोगों से रोजगार छीन लिया, इनकी मुंह से नवाली छीन लिए। आपने कदम बढ़ाया तो मरीज से दवाई को दूर कर दिया। आपने कदम बढ़ाया तो गरीब आवाम से गैस दूर कर दिया। आपने कदम बढ़ाया तो आपने आटा दूर गरीब आवाम से दूर कर दिया। आपने कदम बढ़ाया तो आपने चीनी हासिल करना, हर चीज में पाकिस्तानी कौम को अपने कतारों में खड़ा कर दिया। चीनी के लिए कतारों में खड़ा कर दिया, गंदम के लिए कतारों में खड़ा कर दिया। भाई इस तरह के हालात तो पहले कभी हमने नहीं देखे थे। आप मुझे बताए, हमने 5 अरब का कर्जा लिया था, 5 अरब डॉलर का, या आप ये समझे 500 अरब डॉलर का हमने कर्जा लिया था। तो आपने हमारे 5 अरब डॉलर कर्जा लेने के लिए आपने 30-35 अरब का कर्जा लिया इसको अदा करने के लिए। मान जाए भाई, अभी भी अगर आप लोग मान जाए तो ये कौम आप लोगों को माफ कर देंगे। आप वैसे आदादोशुमार ऐसे नहीं है, लेकिन एक चार्जशीट जो है वो पहले PMLN भी एक चार्जशीट दे दे, फिर गवर्नमेंट से पूछे आपकी। देखें, अब जो मिनिस्टर साहब ने दूसरी बात की थी वो ये थी कि हमने मईशत को बिल्कुल ठीक डायरेक्शन में डाल दिया। तो मैं उसके ऊपर 3-4 छोटी छोटी बातें आपसे करना चाह रहा हूँ। देखें, एक तो ये है कि अगर हमने वो इस्लाहात कर ली हैं जो इस मुल्क को दरकार थी, तो हम एक दफ़ा फिर IMF के दरवाजे पे किस तरह पहुँच गए, इनसे काइंडली ये भी जवाब ले लें। और जो इमरान खान साहब अपनी ज़ाती तौर पर एक अचीवमेंट हर फोरम पर खड़े होकर बताते थे कि उन्होंने किस महारत के साथ करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो दोबारा कंट्रोल कर लिया है, तो मुझे बताएं कि 6 महीने के अंदर 9-10 बिलियन डॉलर का वो डेफिसिट दोबारा वापस, खसारा वापस आ गया कि नहीं आ गया? और साल का जो तखमीना लगाया जा रहा है वही 18-20 बिलियन डॉलर का लगाया जा रहा है, जिसकी वजह से जो चट्टान साहब ने बात की कि जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत आई थी तो तकरीबन जो फॉरेन बोरोइंग थी आपकी 61 बिलियन डॉलर की थी, और जब वो गई तो 95 बिलियन डॉलर के करीब आ गई थी। आज 3-3.5 साल के अंदर वो 127 बिलियन डॉलर पे किस तरह पहुंच गई है? कोई इनसे ये भी तो जवाब लेके देते ना कि 5 साल में अगर 30-32 बिलियन डॉलर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने लिया तो इन्होंने ये पे करने के लिए नहीं लिया, क्योंकि जो आपका ग्रॉस जो डेट है वो उठ के 127 बिलियन डॉलर पर चला गया और खसारे वहीं के वहीं खड़े हुए हैं। अब PMLN और पीपल्स पार्टी ये चार्जशीट लेकर इकट्ठे हुए हैं, ये वो वजह है जो इनको इकट्ठा करती है। अली मोहम्मद खान साहब, बुनियादी वजह वही है कि इमरान खान साहब जब हुकूमत में आए हैं तो उन्होंने कुछ माफिया पे हाथ डाला है। लेकिन माफिया तब तक आपके खिलाफ खड़ा नहीं होता जब तक आप उनकी गर्दन पे हाथ ना डालें या आपका हाथ उनकी गर्दन की तरफ आ ना रहा। माफिया के अमल करने का खास तरीका है, वो पहले आपसे हाथ मिलाएंगे। आप अगर हाथ मिलाते हैं तो फिर ठीक है, फिर रावी चैन लिखता है। अगर हाथ नहीं मिलाते तो फिर उनके पास तरीके हैं। आपने अगर उन पे क्रैक डाउन करना है वो आपको स्ट्राइक करके दे देंगे, वो आपको ऑयल की आर्टिफिशियल शॉर्टेज करके दे देंगे, आपको जखीरा अंदोजी करके दे देंगे, ब्लैक मार्केटिंग करके दे देंगे, आपका आटा शॉर्ट करा देंगे, तेल शॉर्ट करा देंगे, चीनी शॉर्ट करा देंगे। क्यों नहीं कभी मियाँ साहब के या आसिफ अली जरदारी साहब के दौर में चीनी शॉर्ट हुई, उसका माफिया क्यों नहीं खड़ा हुआ उनके खिलाफ? सर उनके दौर में भी हुआ सर ये चीनी का बहरान आया था, शायद खाकान अब्बासी साहब के दौर में भी। मुझे पूरा सुन लें, सबके दौर में उतरे हैं सर, मुझे पूरा सुन लें जी, मुझे पूरा सुन लें। क्यों नहीं मियाँ नवाज शरीफ साहब के दौर में आटे वाले, ऑयल वाले, चीनी वाले खड़े हो गए? क्यों नहीं कोई बहरान कायम हुआ? क्यों नहीं माफिया उनके दौर में खड़ा हुआ? उसकी एक ही वजह है, अगर इमरान खान साहब के खिलाफ माफिया खड़ा है तो या तो जो खड़ा है वो नहीं है और इमरान खान और हम माफिया हैं, और या फिर कुछ हमने ऐसा किया है जिससे माफिया की गर्दन पे हाथ पड़ा। मेरे ख्याल में हमें तो अपना आप माफिया नहीं रखता, हम तो पाकिस्तान को लूटने वालों में से नहीं है, अल्लाह के करम से। हाँ, हमसे ये गिला हो सकता है कि कितने अरब रिकवर किए, क्यों नहीं आपने जनाब ये वाला सेक्टर इतनी जल्दी ठीक कर दिया, क्यों नहीं आपने यहाँ पे इतनी ज्यादा तरक्की कर ली? कोई पाकिस्तान में हमसे ये सवाल न कभी करता है न कभी सोच भी सकता है कि हम चूंकि लूटने वाले थे तो हमसे पूछा जा रहा है कि जनाब आपने करप्शन क्यों किया, आपने मुल्क क्यों तबाह किया? हमसे तो सवाल ये होता है
کہ آپ نے تباہال پاکستان کو اس سیکٹر کو کتنی جلدی ٹھیک کرنا تھا، آپ نے یہ کیوں نہیں کیا؟ جہاں تک اس کا سوال ہے کہ صورتحال کیا ہے، دیکھیں میں دوبارہ وہ سوال آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہم تینوں میں سے سب سے زیادہ، بلکہ چاروں میں سب سے زیادہ علی پرویز ملک صاحب جو ہیں یہ اکانومی کو سمجھنے والے آدمی ہیں. میں تو اکانومسٹ یا اکانومی کا آدمی نہیں ہوں، لیکن مختلف وزارتوں کی بریفنگ اسمبلی میں دے کے تھوڑی بہت سمجھ گیا ہوں. دیکھیں کوئی بھی ملک جو ڈیولپنگ ہو یا سٹیبل ملک اپنے آپ کو کہنے والا ہو، وہ اپنے پاس کم از کم 3 مہینے کا امپورٹ بل رکھتا ہے. جب 2018 میں میاں صاحب کی حکومت کلوز ہوئی ہے، ان کے پاس $9 ارب کا فوریکس ریزرو تھا. میں اگر میاں صاحب کی جماعت کی ساری باتیں تسلیم کر لوں، میں یہ بھی تسلیم کر لوں کہ 4 سال اسحاق ڈار صاحب نے ملک کو آرٹیفیشل ببل میں رکھ کے روپی ڈالر کی پیرٹی جو ہے اسٹیٹ بینک سے نوٹ چھپا کے اور ڈالر کو جھونک کے اچھا کیا، صحیح کیا. میں یہ بھی مان لوں کہ انہی کے اپنے مفتاح اسماعیل صاحب نے جب ان کی پالیسیز کو آخری سال میں ریورس کیا، مفتاح صاحب غلط تھے اور اسحاق ڈار صاحب ٹھیک تھے، سارا میں ان کا مان دیتا ہوں. پھر میرا سوال یہ ہے کہ ایشین ٹائیگر بنانے والے جب ملک سے جب فارغ ہوئے، حکومت ختم ہوئی، $9 ارب کا فوریکس ریزرو تھا. ہم تو ایک تباہ حال معیشت کے پاس آئے. آج ابھی ہماری حکومت کے ختم ہونے میں 1.25 سال باقی ہے. اس وقت آپ $20 ارب کے فوریکس ریزرو کو ٹچ کر کے کراس کر چکے ہیں. تو آپ کے دور میں وہ پیسہ گیا کدھر؟ آپ کا فورن ایکسچینج ریزرو گیا کدھر؟ دوسرا، آپ سب کے پاس نا ایک دوسرے کے لیے سوالات ہیں، ایک دوسرے کے سوالات کے جوابات نہیں ہیں. میں ایک بریک لیتے ہیں، وہ کریں آپ بریک لے لیں. ایک چھوٹی سی بات، اگر میں اپنے بھائی کی بات مان بھی لوں کہ انہوں نے $9 بلین کے ریزرو کو اٹھا کے $20 بلین کر دیا، تو یہ $11 بلین کی ایڈیشن ہوئی نا. نہیں $20 بلین، تو $11 بلین کی ایڈیشن ہوئی نا. قرضہ اگر $32 ارب سے بڑھا ہے تو مجھے بتائیں باقی کے پیسے کہاں گئے، اس کا حساب لے دیں مجھے. چلیں ایک بریک لیں، واپس آتے ہیں، پھر بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ہی ویلکم بیک ناظرین. علی محمد خان صاحب کوئی اچھی خبر سنانا چاہ رہے تھے، وہ آپ سنا لیں تھوڑی سی. وہ $11 بلین کہاں گئے؟ $11 بلین کے علاوہ کہہ رہے ہیں باقی پیسہ کدھر ہے. اور مجھے اب کشمیر کے اوپر what is the solution، یعنی ہمیں یہ گورنمنٹ بتایا کہ سوائے اس کے کہ بھارتی پروپیگنڈا کا جواب دینا ہے، انٹرنیشنل فورمز کے اوپر آواز، سلوشن کیا آپ کے پاس کہ یہ چیز ہم کرتے چلے جائیں گے تو کشمیر کا کاز جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا؟ عمران بھائی آپ کے دونوں سوال کافی تفصیلی جواب طلب ہیں. I'll try to be very very brief. دیکھیں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کسی ملک کے لیے اس کی ایکسپورٹ اور پروڈکشن ہے. اور اس وقت میں بڑے اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے بات کر رہا ہوں کہ میاں صاحب کے دور میں انہوں نے بھی بھرپور کوشش کی ہوگی. میں نہیں کہتا کہ وہ پاکستان کے دشمن کہیں سے شاید نہیں ہو سکا، لیکن بہرحال ان کا جو میکسیمم فگر تھا ہر مہینے جو ان کی ایکسپورٹ تھی حکومت پاکستان کی اس وقت ہماری جتنی بھی ایکسپورٹ تھی بس سارا کچھ ملا کے $2 ارب پر منتھلی پلس مائنس اس وقت آپ کی $3 ارب تک وہ ٹچ کر گئی ہے. تو 50% انکریز ہے آپ کی ایکسپورٹ میں. پروڈکشن آپ کی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے بڑھ چکی ہے. اس وقت پاکستان کی تاریخ کی سب سے ہائیسٹ پروڈکشن پہ آپ کریں ایگریکلچر کی ریکارڈ پروڈکشن ہوئی ہے. اور اس سال ہم نے اپنے ہی ریکارڈ کو جو گزرا ہے اس کو ہم نے بہتر کیا ہے ہوپ فلی. اور یہ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے دیکھیں باوجود کووڈ کے بہت مشکلات کے اس وقت آپ نے 5.37 کا جو ٹچ کیا ہے جی ڈی پی گروتھ کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے. چوتھا دیکھیں ڈیٹ کی بات ہوئی ہے، قرضے دینے کی بات ہوئی ہے. ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو ہماری بدقسمتی سے 80% کراس کر گئی تھی. حالانکہ ڈیٹ ٹو جی ڈی پی جو لا ہے ڈیٹ لمیٹیشن ایکٹ وہ پابند کرتا ہے کہ 60% سے زیادہ آپ نے مجموعی پیداوار کا قرض لینا ہی نہیں ہے. وہ اس وقت 80% سے اللہ کے کرم سے واپس 70s میں لے کے آ گئے ہیں. اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے. اس وقت آپ کی ریکارڈ سیمنٹ پروڈکشن ہوئی ہے کیونکہ آپ کی کنسٹرکشن انڈسٹری میں ایک بوم آیا ہے. ایگریکلچر سیکٹر میں سر کشمیر پہ آ جائیں آپ کیونکہ ٹائم بہت کم ہے میرے پاس. جی کشمیر پہ جی میں یہ کہنا چاہوں گا اس پہ تو جس کی بھی حکومت ہو ہم سب اس میں کوئی پالیٹکس نہیں ہے. ریاست پاکستان کی ایک پالیسی ہے کشمیر پہ، اس پہ جس کی بھی حکومت آتی ہے ایفرٹس کم یا زیادہ ہو سکتی ہیں لیکن پالیسی میں کوئی شفٹ نہیں ہے. کشمیر کے ساتھ پوری پاکستانی قوم کھڑی ہے، چاہے پی ٹی آئی ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو. بلکہ پیپلز پارٹی کا تو میں یہ کہوں گا ان کی تو چٹان صاحب کی تو جماعت ہی کشمیر کے کاز پہ مرحوم بھٹو صاحب نے بنائی تھی. تو میں سمجھتا ہوں اس پہ تو 3 4 5 بڑی جماعتیں ایک ہیں. ہاں یہ ہے کہ اس میں ہم نے کیا کیا اسٹیپس لینے ہیں
प्रोएक्टिव कितना होना है, उस पे बात हो सकती है कि हुकूमत की खारजा पॉलिसी पे आप बताएं अगर कहीं कोई सकम किसी को नजर आती है, क्योंकि इमरान खान साहब ने तो वादा किया था कश्मीरियों से मुजफ्फराबाद में खड़े होकर मैं आपका वकील बनूंगा। यूनाइटेड नेशंस में जाके उन्होंने उस पर बात की है, OIC की कॉन्फ्रेंस उस पर बात की है, फलस्तीन की भी बात की है। अभी जो OIC कॉन्फ्रेंस दोबारा आ रही है उसमें दोबारा जो है कश्मीर इशू पे जो है इंशाल्लाह बात की जाएगी। तो हम तो हमारी हुकूमत की तो स्टेटेड पॉलिसी है कि इमरान खान साहब अपने आप को कश्मीर का सफीर समझते हैं और जितना हो सकता है उस पर काम कर। जी चट्टान साहब। देखिए जी, कश्मीर पे तो इन लोगों के सीरियसनेस का हालात ये है कि अगर ये सीरियस होते तो मैं कह रहा हूं कि अगर ये कश्मीर पे सीरियस होते तो शहरियार भाई को कश्मीर का कमेटी का चेयरमैन नहीं बनाते। अगर उसको कश्मीर का कोई फिक्र होता तो अमीन गंडापुर को वहां का वजीर नहीं बनाते। नहीं ये मौलाना फजल रहमान साहब जो है उसको OIC के मुमालिक में बहुत अहमियत हासिल है, और अगर उनको कश्मीर की कोई फिक्र होती तो अफगानिस्तान पे जो OIC का इजलास बुलाया था इसमें कश्मीर का नाम तक नहीं लिया, एजेंडे पे तो छोड़ दे, सिर्फ जिक्र तक नहीं हुआ। तो कश्मीर पे तो इस वक्त इन लोगों ने फैसला दिया था कि मोदी आएगा कश्मीर का मसला हल करेंगे। फिर अमेरिका से आते हुए एयरपोर्ट पे गाने बाजे सारे बजाए, हमने पूछा भाई क्या हुआ, उन्होंने कहा मैंने कश्मीर का मसला हल कर दिया। और इसके बाद कश्मीर के साथ जो कुछ हुआ वो आप लोगों ने देख लिया। अभी तक मुझे बताए कोई लॉबिंग इस लोगों का हो कि कोई वो खुद कहीं पे भेजे हो, कहीं कश्मीर का मुकदमा लड़ा हो, तो मुझे बताए वो जो कहा था कि हफ्ते में एक दिन आएंगे और हम एहतजाज करेंगे, वो भी इनसे नहीं हो सका। बस सिर्फ यही किया कि आज कोई पार्क का नाम कश्मीर पार्क रख दिया और इस्लामाबाद में एक सड़क का नाम रख दिया श्रीनगर रख दिया। इसके अलावा तो कश्मीर पे इन लोगों ने मैंने कोई इस तरह का नहीं देखा है। ठीक है, और जो आपको लगता है कि कोई पॉलिसी ऐसी नहीं है? जी PMLN से जी मैं जल्दी जरा जो मेरे भाई ने बात की मैं इसके हकाइक करेक्ट कर दूं। $2 मिलियन से एक्सपोर्ट बढ़ के $3 मिलियन मंथ हो गई थी और टच की थी, बिल्कुल ठीक है, पर उस वक्त जो सालाना इंपोर्ट थी वो $60 बिलियन थी। ये 6 महीनों में $40 बिलियन की इंपोर्ट कर गए हैं, जो सालाना $80 बिलियन को टच करने के लिए जा रही है। और जो कॉटन की मैं आपको छोटी सी, क्योंकि इन्होंने बताया कि ज़राअत के अंदर कितने यहाँ पे जबरदस्त इन्होंने काम किए हैं। जो 1.5 करोड़ बेल की फसल होती थी इस दफा 70-80 लाख बेल के ऊपर आ गई है। और नहीं, एक मिनट 1.5 करोड़ बेल की फसल कब हुई थी सर? ये मेरे पास रिकॉर्ड है इसका, मेरे पास मौजूद है। निकाल लें, 14 मिलियन की बेल हुई थी 2008-9 के अंदर मेरे ख्याल से। और उसके बाद ये जो पिछले साल 50 लाख गठरी के ऊपर 60 लाख गठरी के ऊपर आई थी और इस साल 7.5 मिलियन बेल के ऊपर ये फसल कंक्लूड कर गई है। ये हकायक है, मैं भी थोड़े से जानता हूं, आप चेक कर लीजिएगा। अच्छा, उसके बाद जो ग्रोथ के ऊपर इन्होंने अपने आप को शाबाश दी, उसके पीछे जो बुनियादी वजह है वो लो बेस इफेक्ट है, क्योंकि पिछले साल आपकी मईशत सुकड़ी थी, इस साल आप एक छोटे नंबर के साथ अपना मुआवजा कर रहे हैं और आपको ये बड़ा नंबर ग्रोथ का नजर आ रहा है। मैं उस वक्त इनको दाद दूंगा जो इस साल के अंदर भी ये 6-7% जो ये क्लेम कर रहे हैं ग्रोथ होगी, जब ये उसको अचीव करेंगे। ये 5% भी मेरा खदशा है टच नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये इस दफा इनको वो कंसेशन लो बेस इफेक्ट वाली नहीं मिलेगी। अब कश्मीर पे आते हुए मैं सिर्फ ये उम्मीद रखूंगा अपने भाई से कि ये अपने वजीर आजम साहब को बताएंगे, जिन्होंने अफगानिस्तान के इशू के ऊपर सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए आपने देखा बड़े बुलंदबाग दावे किए। इन्होंने सोल सुपर पावर जो थी उसको चैलेंज करने की कोशिश की, जंजीरी वो हमने गुलामी की जंजीरें तोड़ दी हैं, हमने एब्सोल्युटली नॉट। उसकी वजह से अफगानिस्तान के अंदर किस तरह से इन्होंने मुश्किलात बढ़ाई हैं वो इनके सामने। मैं अब उम्मीद रखूंगा कि आर्टिकल 370 को रिवोक हुए 3 साल के करीब होने को जा रहे हैं। वजीर आजम साहब सोच समझ जी के साथ अपने ये जो इंटरनेशनल अरीना के अंदर चाइना वो इस वक्त गए हुए हैं, हमारे सफीर साहब वहां पे बैठ के दुनिया की जो राय है इस इशू के ऊपर वो हमवार करने की कोशिश करेंगे और वहां पे ये स्पॉटलाइट कि किस तरह से कश्मीर के अंदर जुल्म और बर्बरियत हो रही है उसके ऊपर एम्फसाइज करेंगे, ताकि हम ये दुनिया की मदद के साथ इंडिया को ये जो उसने ये जो हरकतें की हैं उसको वापस करने के अंदर हम उसके अंदर राह हमवार कर सकें। ये मेरी इनसे उम्मीद है और ये मैं उम्मीद रखता हूं। अच्छा, मैं जरा कॉटन का आपको बता दूं कि 40% का इंक्रीज आया है
کاٹن کی پروڈکشن میں صرف 13-14 ایک ایسا سال تھا جس میں کاٹن کی پروڈکشن اچھی تھی اور لگاتار 2017-18 تک کتنی تھی فصل پی ایم ایل این کے میں بتا رہا ہوں پی ایم ایل این کے دور حکومت میں لگاتار نیچے چلی گئی 2014 کے بعد سے لے کر 2018 تک ایک سیکنڈ پی ایم ایل نواز کے 5 سال کے اندر ایوریج 1 کروڑ گٹری سے زیادہ نہیں پچھلے سال وہ چیک کر لیں آپ چیک کر لیں سر میں نے دیکھا گٹری ہوئی ہے اس سال اس کو چیک کر کے کل ویریفائی کر دیں گے انشاءاللہ اب تک اتنی اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ